نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين ثم آمين. بجاه سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم، درود پاک پڑھیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، ما ضاق امر الا وفرجه الله، صلى الله عليه واله وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي، يا مكي يا مدني يا رحمة للعالمين، يا شفيع المذنبين، يا خاتم النبيين، يا سيد المرسلين، يا نبي الله، يا حبيب الله، يا نور الله، يا رسول الله. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن پاک کے نور سے روشن اور منور فرمائے. رب العالمین ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرمائے اور اس پر استقامت عطا فرمائے. آج کی نشست میں ہم وضو کے مستحبات سماعت کریں گے. بہت سے مستحبات ضمناً اوپر ذکر ہو چکے، بعض باقی رہ گئے وہ لکھے جاتے ہیں. داہنی جانب سے سیدھی جانب سے ابتدا کریں، مگر دونوں رخسارے یعنی رخسار گال کہ ان دونوں کو ساتھ ہی ساتھ دھوئیں گے، ایسے ہی دونوں کانوں کا مسا ساتھ ہی ساتھ ہوگا. ہاں اگر کسی کے ایک ہی ہاتھ ہو تو منہ دھونے اور مسا کرنے میں بھی داہنے کو مقدم کرے، یعنی اگر ایک ہی ہاتھ ہو تو منہ دھوتے وقت سیدھے رخسار کو پہلے دھوئے پھر الٹے رخسار کو، اور مسا کرتے ہوئے بھی پہلے سیدھے کان کا مسا کرے پھر الٹے کان کا. لیکن یہ حکم اس کے لیے جس کا ایک ہی ہاتھ ہو. جیسے اللہ نے دونوں ہاتھوں کی نعمت دی ہے تو وہ جب منہ دھوئیں گے تو دونوں گالوں کو ایک ساتھ دھوئیں گے، اور جب کانوں کا مسا کریں گے تو دونوں کانوں کا مسا ایک ساتھ کریں گے. انگلیوں کی پشت سے، ان انگلیوں کا جو پچھلا حصہ ہے اس سے گردن کا مسا کرنا یہ مستحب ہے. وضو کرتے وقت قبلہ رو اونچی جگہ بیٹھنا یہ مستحب ہے، یعنی وضو کرتے وقت منہ ہمارا قبلے کی طرف ہو، جہاں پانی گر رہا ہے اس سے ہم اونچے بیٹھے ہوں، اونچی جگہ پر بیٹھے ہوں، یہ مستحب ہے. وضو کا پانی پاک جگہ گرانا، یعنی جہاں وضو کا پانی گر رہا ہے وہ جگہ پاک ہو، یہ مستحب ہے. پانی بہاتے وقت اعضا پر ہاتھ پھیرنا، خاص کر جاڑے میں سردی میں، یعنی جب وضو کر رہے ہوں تو پانی بہاتے ہوئے ساتھ میں ہاتھ بھی پھیرتے جائیں. پہلے تیل کی طرح پانی چپڑ لینا، خصوصاً جاڑے میں سردی میں، یعنی جب چہرہ دھونے لگیں تو تھوڑا سا پانی لے کر اپنے چہرے پر اس طرح ملیں جیسے تیل ملتے ہیں. اسی طرح ہاتھوں کا بھی یہ کریں، دیگر اعضا کا بھی یہ کریں. خصوصاً سردی کے اندر، چونکہ سردی میں
کھال اتنی خشک ہو جاتی ہے کہ بس اوقات پانی اوپر سے ظاہراً گزر جاتا ہے لیکن کھال جو ہے خشک خشک رہتی ہے. تو اس طرح پانی تیل کی طرح مل لیں گے تو کھال نرم ہو جائے گی اور پانی کا گزارنا پہنچانا آسان ہو جائے گا. اپنے ہاتھ سے پانی بھرنا, اگر لوٹے وغیرہ سے وضو کرتے ہیں تو پانی خود اپنے ہاتھ سے بھریں. دوسرے وقت کے لیے پانی بھر کر رکھ چھوڑنا, جیسے لوٹے وغیرہ سے وضو کرتے ہیں تو اثر میں وضو کر لیا, اب مغرب کے لیے پانی بھر کے رکھنا یہ بھی مستحب ہے. وضو کرنے میں بغیر ضرورت دوسرے سے مدد نہ لینا, انگوٹھی کو حرکت دینا جبکہ ڈھیلی ہو کہ اس کے نیچے پانی بہ جانا معلوم ہو, ورنہ حرکت دینا فرض ہوگا. اگر انگوٹھی پہنی ہوئی ہے اور اتنی ڈھیلی ہے کہ پانی اندر نیچے سے بہ رہا ہے تو بھی انگوٹھی کو حرکت دینا یہ مستحب ہے, لیکن اگر حرکت دیے بغیر پانی نیچے نہ پہنچے تو حرکت دینا ضروری ہے, بلکہ بسا اوقات حرکت دینے سے بھی کام نہیں چلتا تو اتار کر نیچے پانی پہنچانا ضروری ہے. صاحب عذر نہ ہو تو وقت سے پہلے وضو کر لینا. صاحب عذر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص شرعی معذور ہے اس کا وضو قائم نہیں رہتا اور شرعی طور پر اسے معذور تصور کر لیا گیا تو اب اس کا حکم یہ ہے کہ وہ ایک دفعہ وضو کرے گا اور اس شرعی عذر سے اس کا وضو ٹوٹے گا نہیں, لیکن جیسے ہی وقت ختم ہوتا ہے اس کا وضو اسے دوبارہ کرنا ہوتا ہے. تو اگر ایسا شخص ہے تو اس کے لیے تو مستحب نہیں ہے, اسے تو وقت شروع ہو جائے پھر وضو کرنا چاہیے, لیکن اگر کوئی صاحب عذر نہیں ہے تو وقت سے پہلے وضو کر لینا یہ مستحب ہے, یعنی مغرب کے وقت شروع ہونے سے پہلے مغرب کے لیے وضو کر لیں. اطمینان سے وضو کرنا, وضو کرتے وقت جلد بازی محسوس نہ ہو, اطمینان و سکون سے وضو کرنا یہ مستحب ہے. عوام میں جو مشہور ہے کہ وضو جوان کاسا اور نماز بوڑھوں کی سی, یعنی لوگ کہتے ہیں کہ وضو جلدی جلدی کرنا چاہیے اور نماز بہت آہستہ پڑھنی چاہیے, تو اس میں یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ اتنی جلدی ایسی جلدی نہیں ہونی چاہیے جس سے کوئی سنت یا مستحب ترک ہو, کوئی سنت یا مستحب کو چھوڑ دیا جائے. کپڑوں کو ٹپکتے قطروں سے محفوظ رکھنا یہ بھی مستحب ہے. کانوں کا مسا کرتے وقت بھیگی چھنگلیاں یعنی چھوٹی انگلی کانوں کے سوراخ میں داخل کرنا مستحب ہے. جو وضو کامل طور پر کرتا ہو کہ کوئی جگہ باقی نہ رہ جاتی ہو, اسے کنووں, ٹخنوں, ایڑیوں, تلووں, کونچوں, گھائیوں اور کوہنیوں کا بالتخصیص خیال رکھنا مستحب ہے, اور بے خیالی کرنے والوں کو تو فرض ہے کہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ یہ جگہیں, یہ مواضع خشک رہ جاتے ہیں, یہ نتیجہ ان کی بے خیالی کا ہے. ایسی بے خیالی حرام ہے اور خیال رکھنا فرض ہے, ضروری ہے. یعنی جو لوگ بڑے خیال سے وضو کرتے ہیں ان کے لیے ٹخنوں, ایڑیوں, تلووں وغیرہ کا خیال رکھنا خاص طور پر یہ مستحب ہے, لیکن جو بے خیالی کرتے ہیں ان پہ تو ضروری ہے کہ وہ خیال کریں, کیونکہ جب وہ بے خیالی سے وضو کرتے ہیں تو ٹخنے بسا اوقات خشک رہ جاتے ہیں, ایڑیاں, تلوے, گھائیاں, کوہنیاں, تو ان کا خیال کرنا ضروری ہے اور ایسی بے خیالی حرام ہے. وضو کا برتن مٹی کا ہو, تانبے وغیرہ کا ہو تو بھی حرج نہیں, مگر کلائی کیا ہوا ہو. اگر تانبے وغیرہ کا برتن ہے, تانبے کا برتن ہے تو اس پہ کلائی کر لیں, ویسے بہتر یہ ہے کہ وضو کا برتن مٹی کا ہو. آج کل کے حساب سے وضو کا برتن پلاسٹک کا بھی ہو سکتا ہے, نلکے سے بھی وضو کیا جا سکتا ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ وضو کے برتن سے وضو کیا جائے,
کیونکہ اس میں پانی کا ضیاء نہیں ہوتا. مفتی اعظم ہند علیہ رحمہ کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ نلکے کا رواج ہونے کے باوجود آپ کی کوشش یہی ہوتی کہ آپ وضو کے برتن سے کریں. اگر وضو کا برتن لوٹے کی قسم سے ہو تو بائیں جانب الٹی جانب رکھے, یعنی وضو کا برتن لوٹا ہو یا اس جیسی کوئی چیز ہو تو الٹی جانب رکھیں وضو کرتے ہوئے, اور تش کی قسم سے ہو یعنی چوڑا ہو جیسے پلیٹ ہوتی ہے اس طرح کا کوئی برتن ہو تشت جیسے تھال ہوتا ہے تو پھر سیدھی جانب رکھیں. آفتابے میں دستہ لگا ہو تو دستے کو تین بار دھو لیں, یعنی اگر جگ سے وضو کر رہے ہیں لوٹے سے وضو کر رہے ہیں تو اس کے دستے کو تین بار دھو لیں. دستہ مطلب پکڑنے کا جو ہینڈل ہے جگہ ہے اسے تین دفعہ دھو لیں, اور ہاتھ اس کے دستے پر رکھیں اس کے منہ پہ نہ رکھیں, یعنی جو پکڑنے کی جگہ ہے وہاں پہ ہاتھ رکھیں وہاں سے پکڑیں, جو لوٹے کا منہ ہے یا جہاں سے پانی نکلنے کی جگہ ہے وہاں پہ ہاتھ نہ رکھیں. دانے ہاتھ سے کلی کرنا ناک میں پانی ڈالنا یہ مستحب ہے, یعنی سیدھے ہاتھ میں پانی لیں اور کلی کریں سیدھے ہاتھ سے ناک میں پانی ڈالیں. بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرنا, بائیں ہاتھ کی چھنگلیاں ناک میں ڈالنا, یعنی ناک صاف کرنی ہو تو الٹے ہاتھ سے کرنی ہے, اور الٹے ہاتھ میں بھی جو الٹے ہاتھ کی چھوٹی انگلی ہے اس سے ناک صاف کرنا یہ مستحب ہے. پاؤں کو بائیں ہاتھ سے الٹے ہاتھ سے دھونا مستحب ہے. منہ دھونے میں ماتھے کے سرے پر ایسا پھیلا کر پانی ڈالنا کہ اوپر کا بھی کچھ حصہ دھل جائے. جب چہرہ دھوئیں تو ماتھے سے پانی پیشانی سے پانی ڈالنا ہے, لیکن ایسا پھیلا کے ڈالیں کہ پیشانی کے اوپر جو کچھ سر کا حصہ ہے وہ بھی دھل جائے. بہت سے لوگ یوں کیا کرتے ہیں کہ ناک یا آنکھ یا بھووں پر چلو ڈال کر سارے منہ پر ہاتھ پھیر لیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ منہ دھل گیا, حالانکہ پانی کا اوپر چڑھنا کوئی معنی نہیں رکھتا. اس طرح دھونے میں منہ نہیں دھلتا اور وضو نہیں ہوتا, یعنی وضو کرتے ہوئے چلو میں پانی لے کر پیشانی پہ ڈالنا ہے جہاں سے بال جمنے کی ابتدا ہوتی ہے, جہاں پیشانی کا اینڈ ہے وہاں سے پانی ڈالنا ہے. بعض لوگ ناک پہ پانی ڈالتے ہیں اور پھر اوپر ہاتھ پھیر لیتے ہیں, تو ہاتھ پھیرنا تو یہ تو مسا ہے, پانی کا گزرنا یہ دھونا ہے, تو منہ دھونا ضروری ہے. دونوں ہاتھ سے منہ دھونا, ایک ہاتھ سے منہ نہیں دھونا چاہیے, دونوں ہاتھوں سے. ہاتھ پاؤں دھونے میں انگلیوں سے شروع کرنا, جب ہاتھ دھوئیں پاؤں دھوئیں تو ابتدا انگلی سے کریں. چہرے اور ہاتھ پاؤں کی روشنی وسیع کرنا, یعنی جتنی جگہ پر پانی بہانا فرض ہے اس کے اطراف میں کچھ بڑھانا مستحب ہے. مثلا کوہنیوں سمیت ہاتھ دھونے ہیں تو کوہنی سے اوپر آدھے بازو تک ہاتھ کو دھو لیں, ٹخنوں سمیت پاؤں دھونے ہیں تو ٹخنے سے اوپر آدھی پنڈلی تک پاؤں دھو لیں, یہ مستحب ہے. سر کے مسئلے میں مستحب طریقہ یہ ہے کہ انگوٹھے اور کلمے کی انگلی کے سوا ایک ہاتھ کی باقی تین انگلیوں کا سرا دوسرے ہاتھ کی تین انگلیوں کے سرے سے ملائیں, دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپ دیکھیں, انگوٹھے کو چھوڑ دینا ہے اور کلمے کی انگلی ہے اس کو چھوڑ دینا ہے, باقی تین انگلیاں بچتی ہیں یعنی چھوٹی انگلی اور اس کے برابر والی دو انگلیاں. ان تینوں انگلیوں کے سروں کو آپس میں ملانا ہے. اب یہ تینوں انگلیاں ہمیں رکھنی ہیں پیشانی کے اوپر,
پیشانی کے بال یا کھال پر رکھ کر گدی تک اس طرح لے جائے کہ ہتھیلیاں سر سے جدا رہیں۔ صرف انگلیاں جو ہیں پیشانی کے بال پر رکھنا ہے اور انگلیاں لے جانی ہیں پیچھے، تو انگلیوں کے ذریعے پورے سر کا مسح ہو گیا۔ یعنی یہ انگلیاں جو ہیں سر کے اوپر سے گزر گئیں، ہتھیلیاں باقی ہیں، تو اب وہاں سے ہتھیلیوں سے مسح کرتا واپس لائے، یعنی پیشانی سے پیچھے جاتے وقت دونوں ہاتھوں کی تین تین انگلیاں سر پہ رکھے اور گدی تک جائے، اور پھر گدی سے واپس آئے تو ہتھیلیاں سر پہ رکھ کر وہ واپس لائے۔ اس طرح یہ پورے سر کا مسح ہو گیا۔ کلمے کی انگلی کے پیٹ سے کان کے اندرونی حصے کا مسح کرے، اور انگوٹھے کے پیٹ سے کان کی بیرونی سطح کا، اور انگلیوں کی پشت سے گردن کا مسح کرے۔ یہ طریقہ ہے پورا مسح کرنے کا۔ کلمے کی انگلی سے کان کے اندرونی حصے کا مسح کرنا ہے، اور انگوٹھے سے کان کی بیرونی سطح کا مسح کرنا ہے۔ اب جو انگلیوں کی پشت ہے یعنی پچھلا حصہ جو ہے، اسے گردن پہ رکھنا ہے اور گردن کا مسح کرنا ہے دونوں ہاتھوں کی پشت سے۔ ہر عضو دھو کر اس پر ہاتھ پھیر دینا چاہیے کہ بوندیں بدن یا کپڑے پر نہ ٹپکیں، خصوصاً جب مسجد میں جانا ہو، کہ قطروں کا مسجد میں ٹپکنا مکروہ تحریم ہی ہے، یعنی یہ گناہ ہے۔ بہت سے لوگ وضو کر کے بڑی تیزی کے ساتھ آتے ہیں اور پانی کے قطرے ٹپک رہے ہوتے ہیں اور مسجد میں چل رہے ہوتے ہیں، تو یہ منع ہے۔ تو وضو کرنے کے بعد جب تک قطرے ٹپکتے رہیں مسجد کے باہر کھڑے رہیں، پھر جب ٹپکنا بند ہو جائیں تو پھر اندر داخل ہوں۔ تو ہر عضو کو دھوتے وقت جب اس پر ہاتھ پھیر دیں گے تو انشاءاللہ تعالی بوندے جو ہیں بدن پر یا کپڑے پر نہیں ٹپکیں گے۔ بہت بھاری برتن سے وضو نہ کرے، خصوصاً کمزور شخص، کہ پانی بھی احتیاطی سے گرے گا۔ اگر برتن سے وضو کریں تو برتن بہت بھاری نہیں ہونا چاہیے۔ زبان سے کہہ لینا کہ وضو کرتا ہوں یہ مستحب ہے، یعنی دل میں نیت بھی ہو اور زبان سے بھی کہہ لے کہ میں ثواب حاصل کرنے کے لیے، نماز کو ادا کرنے کے لیے وضو کرتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے۔ ہر عضو کے دھوتے یا مسح کرتے وقت نیت وضو حاضر رہنا۔ اب وضو کے وقت جب وضو شروع کرنے لگے تو نیت موجود ہے کہ میں وضو کر رہا ہوں، لیکن وضو کرنے کے دوران خیال حاضر نہیں ہوتا اور توجہ دوسری طرف ہو جاتی ہے، اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ پورے وضو کے دوران یہ نیت، یہ خیال دل میں موجود ہو کہ میں وضو کر رہا ہوں۔ بسم اللہ کہنا اور درود پڑھنا یہ مستحب ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان سیدنا محمدا عبده ورسوله، یہ پڑھنا بھی مستحب ہے۔ بہتر یہ ہے کہ یہ کلمہ شہادت وضو کے بعد پڑھا جائے اور آسمان کی طرف نگاہ بلند کر کے۔ حدیث پاک میں جو ایسا کرے گا اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھل جائیں گے، وہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔